Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen. Abil Qasim Mustafa Muhammad. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين سيما على بقية الله في الأرضين ورحمة الله ومغفرته على المتمسكين بولايتهم ومحبيهم سيما الحاضرين ولعنة الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. अगर तुहंदन ज़हनन मज़ आसे पतमिस चूँकि पतिम जुमा उस विलादत बासआदत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा तम ब्रोठस जुमा कैचन जुमहन मज यम जुमलात खुतबे फदक यम जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फरमावान तथ पे थोड़ा बहुत कथ करान ओत पे वत कि जनाब ज़हरा फरमावान खुदायन दिस तह खतर ईमान दितुन तह पे वाजिब कि ईमान अनिव ताकि तुम शिरक की नजासत निश पाक गसू नमाज करन तह खतर वाजिब ताकि तुम तकब्बुर निश पाक गसू ज़कात करन तह पे वाजिब ताकि तुह तज़किया नफ्स गसो तो तुहंदिस मालस गछ हुरर कुल यह खुतब युस हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फरमावान इथ कन अम ब्रोट त अर्ज कोर तो उलमा त पे ताकीद करान चूँकि यह बनो खुतबा कि यतनस ये यछान अत खुतबस पे कथ कर युथु खुतब फदकुक नाव हेवान यह इत कन पेश करने कि यह हसा इख्तिलाफ बैन अहले सुन्नत वल जमात तो बैन अहले तशय्युअ गर्च कि अस निश अत मज कहन शक कि यह खुतब बा सनद अस निश अत कह मुश्किल कि दपन सनद अज लिहाज सनदी मुश्किल ना सनदन मुश्किल अत मुश्किल सनदन यह सही मुहतवा अत मज बाला तरीन मुहतवा तम तरह फिक्र कि यह गस मामूली इंसान आसन वोनमुत कहीं तो खुसूसन ये आगाज पे इंतहास तानी खुतब परान तो अमे अलाव ये खुतब हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अंसारन जनानन परान ततनस तारीखी सैर दिवान कुल इस्लाम यानी इस्लाम कित कन आव इस्लाम क्याज आव तो वनकस कोस हालत ये हेकि यथो खूबसूरत बलागत सत पुर यम जुमलात आसन यह हेक आम इंसान इत कन पेश कर लिजा अस निश यह मोरदे मसलन इख्तिलाफ कह अलबत्ता यह वनकस उलमा अत पे ताकीद करान कि अगर हसा अत खुतबस खुतब फदकिया नाव थोवुक मगर अत मज फ़कत मौजू फदक कहीं बल्कि अगर तुह इस्लामी जहान बीनी आज मफहूमा कि इंसान ओतर तो कोरम शायद अमुक अर्ज कि इंसान कित कन दुनियास वुछान ताकि सह कर जिंदगी पन तिथे कन इस्लाम बउनवान मकतब इस्लाम बउनवान दीन जामिया दीन कामिल यह पन दीदगाह त्रावान ब्रोट कन
कि म्यानन नजरन मज ये दुनिया क्या छु, म्यानन नजरन मज ये इंसान क्या छु, तो अमिस इंसानस क्या छु दुनियास मज करन। यह 1,40,000 पैगम्बरन अथी पैगाम अमिस इंसानस सोजान कि ज़ पक पन्निस दीदस पे, ज़ कित कन चुक दुनियास वुचान, बह हावे ज़े बेहतरीन तरीक़ या दुनियास वुचनुक तो यम दुनियास निश करक ज़ पन्ने खतर इस्तेफाद। तो यम साथ हज़रत ज़हरा सलामुन अलैहा सुन कलाम परान अछ बिल्कुल हर बेहर बख्श बे बख्श यह चीज़ पानस मज थावान कि नसा यह खुतब अगर यह ब्रोट कन त्रो बह वन दरस अख जहान बीनी इस्लाम कि असलन इस्लाम के नज़र मज यह दुनिया छु क्या, इस्लाम के नज़र मज यह इंसान छु क्या, इस्लाम के नज़र मज आखरत छु क्या, इस्लाम के नज़र मज यह दीन अस पे वाजिबात तो मुहर्रमात थावान छु यम छु क्या। यिथ कन अस वनान छु दीन हसा छु खुराफात, यानी नफर कह बीठ यमन वथ खुराफात जहनस मज यमो हसा बनो अख मजमू अथ थोक नाव दीन, दरहाल कि दीनस छन कह इल्मी दलीला। तो जनाब ज़हरा सलामुन अलैहा च पन्निस वक्तस मज पन्न वजीफ नखवालान तो दीनस बउनवान अख फलसफ दीनुक पेश करान कि यस तुह नमाज छो यह खुदायन थमुज पानस खुश करने खतर, यस तुह ईमान वनो अनु यह खुदायन थमुज पन्ने, बल्कि अत पत अख फलसफ युस तुहंदिस हुत दुनियास तो आखरतस बनावान या बिगाड़ान छु। यानी खुद इस्लाम बउनवान दीन यदि इंसानस वनान चे दुनियास मज रोजुन अमिस तारान फिक्र दुनिया छु क्या, अत दुनियास असन मबदा कत छु तो मकसद कत छु, छुक चे कत नशी मबदा चे कत नशी मकसद, तो यथ मकसदस तान वातनावन खतर कम कम काम छे चे करने। तो बह अगर चे वनान यम काम कर या यम काम म कर यह क्या छुस बह वनान, यह अस वनान अल्लाह उलमा फरमावान दपान इस हसा यह आये शरीफा इन्नमा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून, मन सा कोर न खलक जिन तो इंस मगर इबादत करने खतर। आया खुदायस छा सन इबादत ज़रूरत कि अस करो न इबादत तो नौज़ुबिल्लाह खुदायस गस कम क्या, अस करो इबादत तो खुदायस हुर क्या। मुफस्सिरीन च अत मज मुफस्सलन बहस करान कि ना खुदायस छन सानि न इबादत ज़रूरत, न हुर अमिस सानि इबादत सह न छन सानि नाफरमानी सह, बल्कि युस हसा यह इबादत खुदा वंद मुतआल वनान छु कि तुह करियो मे इबादत, यह कमिस खतर छु अमिस इंसानस खतर। वन अगर खुदायन कह चीज थो अस पे वाजिब कोर तमुक फायदे गस वातुन कमिस इंसान। जनाब ज़हरा छु यह करान बयान, यानी सो शख्सियत इस हज़रत ज़हरा सलामुन अलैहा छ, सो मकाम इस हज़रत ज़हरा सलामुन अलैहा छ, सो हेक न बेहूद काम करित की, सो हेक न बेहूद, यानी जनाब ज़हरा छ अख मदीन छु, मदीनिक लुक छु तम वक्त मुसलमान छ अख फैसला अख करान, अख फैसला अख करान कि विलायत कम ससा रोज उम्मत मुस्लिमास पे, तथ फैसला एतराज करान पैगंबर खुदा सज कूर। सो कथ तनाजुरस मन एतराज करान, यह मे बारहा त अर्ज कोर्मुत, उलमा अत पे ताकीद करान, सो अमि खतर करान कि यह अगर यह विलायत मेनिस खानदारस मिल हा बह बनहा मे बनहा रुतब पन्निस अत अवामस मज, बल्कि सो करान एतराज हुत जहान बीनी कि खुदा क्या इंसानस वुछान, खुदायन क्या इंसानस खतर मकसद तायीन कोर्मुत, सो मकसद तायीन करने खतर अमिस अख निज़ाम जरूरी, यानी युत अमिस इंसानस वातुन तम खतर अमिस अख निज़ाम जरूरी, सो निज़ाम इस खुदायन कायम कोर तथ वनान निज़ाम विलायत। युस इस्लामी जहान बीनी सो यिथ कन कि खुदायस वगर छु कहीं, यानी अख रहबर मोअज़्ज़म इनकलाब खुदा कर तिमन हिफ्ज
تِم چھِ اَتھ منٛز مُختٔلِف جاین مُختٔلِف شرح دِوان أتھۍ چیٖزَس کہِ یہِ ہٮ۪کون أسۍ تطبیٖق کٔرِتھ بِخُطبَے حضرت فاطمہ زہرا کہِ فاطمہ زہرا سلام اللہ ییٚمہِ ساتہٕ خۄطبہٕ شروٗع چھِ کران سۄ چھِ حمد و ثنا کران کٔمِس خۄدایَس یعنی آغاز کُس چھُ خۄدا پرٛٮ۪تھ کُنہِ چیٖزُک آغاز چھُ خۄدا پرٛٮ۪تھ کُنہِ چیٖزُک خالق چھُ خۄدا خۄدایَس وغٲر چھُنہٕ کِہیٖنۍ یہِ چھُ جہان بیٖنی ہُنٛد گۄڈنیُک چیٖز یعنی أسۍ بحثیتِ مُسلمان یُس اَسہِ اصوٗلِ دیٖن پرناوان چھِ یہِ چھِ اَسہِ ذہنَس اکھ نظم دِوان اکھ آرڈر دِوان تۄہہِ کِتھ کٔنۍ چھُو سونٛچُن أسۍ ییٚلہِ پران چھِ توحیٖد گوٚو خۄدا چھُ اکھ تہٕ خالقِ کُلہِ جہان چھُ ییٚلہِ أسۍ قرآن چھِ پران اَتھ منٛز کیاہ چھُ مالِکہِ کُلہِ آسان لہوٗ مُلکُ السماواتِ والارض آسان مٲلِک کُلیُک چھُ أسۍ چھِ اعتراف کران یہِ چھُ گۄڈنیُک نۄقطہٕ جناب زہرا چھِ آغاز کران تٔمۍ سٕنٛدِس ناوَس پٮ۪ٹھ ییٚمۍ یہِ سورُے بنومُت کٔڈی بہٕ کٔڈی چھَس پکان پتہٕ چھِ یِمن تمہِ ساتہٕ تاران تمہِ ساتہٕ تٔمِس خۄطبس منٛز نُبوتُک ذِکِر کران پتہٕ چھِ بیٚیِس بخشس منٛز فرماوان کہِ یہِ نُبوت کیازِ سوٗز خۄدایَن کیازِ تُہنٛدِس اَتھ جہان بیٖنی تُہنٛدِس اَتھ تفکُرس منٛز اوس انحراف آمُت یعنی اِنسانن ہٕنٛدِس یِم ٲسۍ نارو مٲنۍتو جہنمہٕ کِس بٔٹھِس پٮ۪ٹھ ہو تُہۍ ٲسِو شفا حُفرتن مِن نار تُہۍ ٲسِو کتہِ پٮ۪ٹھ جہنم کِس بٔٹھِس جہنم چھُنہٕ تُہُنٛد مقصد جہنم چھُنہٕ تُہُنٛد مقصد تُہُنٛد مقصد چھُ خۄداے سُنٛد قُرب تُہُنٛد مقصد چھُ رِضوان ییٚلہِ خۄدایَن وُچھ کہِ یِمو ہسا بدلٲو پننہِ زندگی تہٕ دُنیاہس مُتعلق پنٕنۍ نظریہِ یِم وٲتۍ اتھ نظریَس پٮ۪ٹھ پکان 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 یِم وٲتۍ بربٲدی ہٕنٛدِس بٔٹھِس پٮ۪ٹھ ہو بربٲدی ہٕنٛدِس بٔٹھِس پٮ۪ٹھ تتنس کیاہ کوٚر خۄدایَن چوٗنٛکہِ بچاوُن چھُس یہِ انسان بچاوُن چھُس أمۍ سوٗز پیغمبر کمہِ خٲطرٕ سُہ دِیو تۄہہِ نجات امہِ بربٲدی نِشہِ امہِ پٔستی نِشہِ امہِ ذلت نِشہِ پتہٕ چھِ اکہِ اکہِ بیان کران یعنی یِم تٔمِس مُخٲطِب چھِ تِمن چھِ ونان آز کتنس چھُو تُہۍ کتہِ ٲسِو تہٕ کمہِ سۭتۍ وٲتِو تُہۍ یور مُزغتُن شارِ آسان تُہۍ ٲسِو لُکن ہٕنٛدٮ۪ن اتھن ہٕنٛدۍ کھِلونہٕ بنیمٕتۍ تۄہہِ اوسوٕ نہٕ تیوٗت رُتبہ تیوٗت عزتھا کِہینۍ چوٗنٛکہِ فِکرِ کٔمِس چھُس تارُن أمِس اتھ منٛز چھِ یہِ برونٛٹھ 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 پکان پتہٕ چھِ مُخٲطِب گژھان یِم برونٛٹھ کنہِ چھِس أزکیو انسانو آیا تُہۍ چھُوا تٔتھۍ پٮ۪ٹھ کِنہٕ تُہۍ تہِ ڈٔلِو پتہٕ چھِ یِمن تاران فِکرِ ؤنِو تۄہہِ کیاہ گوٚو اگر تُہۍ سُے پیغام ہٮ۪تھ پکان ٲسِو یُس تۄہہِ رسوٗلِ خۄدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمن دِتوٗ تُہۍ کتنس ڈٔلِو شاید چھُ تُہنٛزِ فِکرِ منٛز آمُت انحراف لِذا چھِ کمن ونان یعنی یہِ چھُ مورِدِ سوال جناب زہرا سلام اللہ علیہ چھِ مُخٲطِب اصحابِ کِبارن یِم چھِنہٕ اَسہِ ین عام انسانن مُخٲطِب تِمن مُخٲطِب یِمو رسوٗلِ اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پننیو چشمو وُچھ یِمو صحبت کٔر یِم ؤتھۍ بیٖٹھۍ پیغمبرِ اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ یِمو عبادت کٔر پُشتہِ سرِ پیغمبرِ اکرم صلی اللہ یہِ چھِ یِمن تاران وۄنۍ فِکرِ ایٖمان کیازِ آو تۄہہِ خٲطرٕ نٮ۪ماز کیازِ آیہِ تۄہہِ خٲطرٕ زکات کیازِ آیہِ تۄہہِ خٲطرٕ پٔتمہِ لٹہِ تہِ کوٚر مےٚ عرض آیا یِم چیٖز ٲسۍ نا گژھان ٲسۍ بِلکُل ٲسۍ گژھان زکات تہِ ٲسۍ دِوان نٮ۪ماز تہِ ٲسۍ پران مومِن تہِ ٲسۍ سورُے اوس گژھان مگر جناب زہرا سلام اللہ چھِ اکھ نظر اکھ کران یُس اکھ آرڈر اکھ نظم اوس سُہ نظم پھُٹ ییٚلہِ نظم پھُٹ امہِ سۭتۍ کیاہ گژھِ وۄنۍ یِم لُکھ یِم چھِ یِم گژھن مُنحرف ییٚلہِ پھُٹ نہ یُس یِم أکِس فِکرِ تحت ٲسۍ یِم مُتحد یِم ییٚلہِ مُتحد ٲسۍ یِم ٲسۍ نہٕ اکھ أکِس دوٗر ژلان کِہیٖنۍ یِم ٲسۍ أکِس آرڈرس منٛز أکِس نظمس منٛز پکان برونٛٹھ کُن وۄنۍ ییٚلہِ فِکر گٔے کمزور یِم پانہٕ ؤنۍ رٔٹمٕتۍ ٲسۍ یِم گٔے اکھ أکِس نِش جُدا اکھ ژَلہِ وۄنۍ یپٲرۍ بیاکھ ژَلہِ یپٲرۍ بیاکھ ژَلہِ یپٲرۍ نٔتیٖجتن کیاہ گژھِ سۄ اُمتِ اِسلامی یۄس پیغمبرِ اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدیٖنس منٛز ییٚمِچ بُنیاد تراوان چھِ
सो गژھِ वार वार पराकन तथ रोज नाव ये कस वनान हजरत या ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा आया चानि विज ओसा यह गोमुत यानी तथ हदस तान ये हद वनान फरमावान न तुथ ओस न गोमुत तूत गटकार ओस यमिक फरियाद जनाब ज़हरा दिवान न तुथ ओस न गोमुत मगर क्या चूंकि तज़क्कुर तुझुन अमला गई अमुक नतीज अमल गई अमुक नतीज यी तफक्कुर आव बदलाव निज़ाम बदलो पान यम सात निज़ाम बदलो इत कन मे अम ब्रोट ते अर्ज कोर रहबर फरमावान विलायत यानी अख सु इत्तिहाद अख सु बॉन्ड मुख्तलिफ लुकन यह विलाई अमरीकुक तु विलाई ईरानुक तु विलाई कशुर तु विलाई मुख्तलिफ जायन यमन कुस रलावान नत ज़ाहिरन दूर रलावान अख फिक्र सो कस गई विलायत विलायत कम रटे मुख्तलिफ मुख्तलिफ अलग अलग उनसुरन करक जमा अकिस जाए पकनायक अकिस वत पे यह विलायत कोत पकना यह वातना तथ मुआशरस मज प्रथ लिहाज ठीक आस तो यहंद सु हदफ क्या इन सह दुनिया बनाउन यथ मज फसाद फसाद कहीं हरकत कर मुमकिन यह हरकत मज अल यह विलायत गि रोज अगर नम गन यल चलन और योर यहंद सक ब्रोट कुन यमन कर जरूरी कर वली पे अत विलायतस नजर थावन खतर ये बासान कुन जाए गो यल यह क्या करान यह वापस बंद कर हजरत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा पन्ने तौर यही काम कर यानी ज़कात तुम हसा वो तूता तमाह गोमुत माल दुनियुक हालांकि कि मदीनस मज तम सा माल कहें तुम अगर तारीख पढ़ो मदीनस मज आव पतुस माल ये ईरान फतह गो ये रोम फतह गो माल आव दौलत आय तम सात गरीबी तूत सब वसता मगर जनाब ज़हरा वन वह क्या गई ज़कात छो तुम छलान हुब्बे दुनिया निश तह तज़किया कर कुरान पान ईमान तो अमल सत तुम कुरान पढ़ो या अय्युहल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात तिमन पत बशारत दिवान बे कुन चीज बे ज चीज इकवट दिवान अक़ीमुस्सलाह व आतु ज़कात अक़ीमुस्सलाह व आतु ज़कात यम छिन अलग अलग चलान कि यानी नमाज युस तकब्बुर निश दूर करी खो अमा हुब्बे माल गछि न दुनियास मज रोजुन ज़कात दिन कड़ी सह बनक असल दोयम क्या युस मुआशर चे कोशिश पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इत कन कोर कोशिश कर समाज बनवुन बेहतरीन यथ मज इंसान कामिल रोज गसान मगर यह समाज बन तेल फर्द ठीक अमिस नमाज सत पन यह तकब्बुर पन यह जिल्लत कह ज़कात बेस दिवान इज्तिमाई काम करान यह नफर बना प्रथ लिहाज ठीक यम नफर ठीक ठीक रलान अकिस बस्ती मज यह बना बेहतरीन बस्ती कथ तफक्कुरस तहत विलायत किस तफक्कुरस तहत जनाब ज़हरा अथ तनाजुरस मज यम चीज करान हालांकि इस मे अर्ज कोर कि यह फिक्री अख दर्ज दिवान जनाब फातिमा ज़हरा सलाम असल पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुचान तिम हजरत काम करान लुकन हज फिक्र पे फिक्र तिम बदलावान लुक बदलान पाने ये फिक्र चेंज गसान फी दीनिल्लाहि अफवाजा पत अचान दीनस मज फौज दर फौज यीतिस कालस न फिक्र गस ठीक दीन पत लगान हता कि पत दीनदार तो बे दीन बनान अगर न फिक्र दुरुस्त आसि दीनस मज रोजुन तो फायदे रोजान कहीं दर इत कन जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा दीनदारन वनान यह बे दीनन वनान यह वनान छुक काफिर च बन मुसलमान ना यह वनान तुम आसू काफिर तुम बनियो मुसलमान हालत छो यह
کُلہِ اکھ وِو پویِنٹ اکھ اِسلامُک چھُ نِسبت بی کاینات. رہبر معظم انقلاب چھُ فرماوان اَتھ ہسا چھِ بُنیٲدی پانٛژھ چیٖز, بُنیٲدی نۄقطہٕ چھِ اَتھ 5. گۄڈٕنیُک کیاہ چھُ توحیٖد, بیسِک تہٕ بُنیاد کیاہ چھِ توحیٖد. یُس تُہۍ وٕچھان چھُو یہِ آسمان او زٔمیٖنہِ اَندر او آسمانَس ہیوٚر یِم پیچیٖدٕ چیٖز پَنُن پان یِم تہِ وٕچھان چھُو یہِ سورُے چھُ أکِس آرڈرَس تہٕ أکِس نظمَس تحت پَکان. اَتھ نظمَس یُس نظم دِنہٕ وول چھُ سُہ چھُ اللہ. گوٚو ییٚمۍ یہِ سورُے کینٛہہ بَنوو یہِ چھُ اللہ. یہِ چھُ أکِس خاص نظمَس تحت پَکان. تُہۍ چھِو اَمہِ منٛز قانوٗن کَڑان, تُہۍ چھِو قوانیٖن پَتہٕ بَناوان. ییٚمِس رہبر فرماوان یہِ چھُ سُہ ییٚمِس دیٖن وَنان چھِ, دیٖن چھِس وَنان خۄداے. غٲر دیٖن تہِ چھِس نہٕ اِنکار کَران کینٛہہ. یعنی بعضی مُفکِریٖن چھِ فرماوان, بعضی علما چھِ فرماوان یِم ہسا وَنان چھِ خۄدا چھُنہٕ, تِمن چھنہٕ کٕہٕنۍ تہِ دٔلیٖل خۄدا نہ آسنَس پٮ۪ٹھ. البتہ تِہُنٛد چھُ اکوے یُس تُہۍ خۄدا وَنان چھُ سُہ چھُنہٕ اَسہِ ہَٹہِ بۄن وَسان, سُہ ہیٚکہِ نہٕ خۄدا ٲسِتھ کینٛہہ. مثلاً أسۍ چھِ کٔشیٖرِ منٛز پَتھ کھور ہو, اَسہِ یُس ذہنَس منٛز خۄدا چھُ اَسہِ یِم تقاضہٕ خۄدایَس نِش چھِ تِم کَم چھِ. تِم چھِ یہِ اَسہِ ماحول أنٛدۍ پٔتۍ یۄس اَسہِ فِکِر چھِ تِتُے. ییٚلہِ أسۍ گژھو وۄنۍ أکِس ترقی یافتہٕ مُلکَس منٛز ہو, تٔمِس نِمو أسۍ ییٚمِس خۄداے سُنٛد کانسیپٹ. سُہ دَپہِ ہے نہ یہِ چھُ ہُہ تھٲڈ وٲلڈُک خۄدا, یہِ نہ لَگہِ نہٕ مےٚ ییٚتہِ کِہیٖنۍ. خۄدایَس چھُکھ ژٕ اِنکار کَران نہ, مگر چٲنِس خۄدایَس چھُس نہٕ آنکار کَران. چون خۄداے چھُ واریاہ بٔنمہِ لیولہِ ہُنٛد, مےٚ گژھِ آسُن پنٛنہِ طرفہٕ. لِذا چھِ فرماوان یِم دَپان تِمن نسا چھَنہٕ دٔلیٖل خۄدا نہ آسنَس, تِم چھِنہٕ سٲنۍ دٔلیٖل قبوٗل کَران. ییٚمہِ دۄہ تِمن دٔلیٖل میلہِ کہِ خۄدایَس پنٛنہِ حِساب تِم کَرن قبوٗل. لِذا چھُنہٕ اَتھ اِنکارٕے کانٛہہ کَران کہِ یہِ سورُے کاینات چھُ خلق کٔرمٕژ کٲنٛسہِ ییٚمِس أسۍ خۄدا ناو تھاوان چھِ. هو اللہ الذی لا الہ الا ہو. سُہ کُس چھُ سُہ ییٚمِس بغٲر نہٕ کٕہٕنۍ چھُ. الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون. ییٚمِس یِم صفات چھِ, پناہ چھُس بہٕ بَران کُس کَرِ أمِس اِنکار, کُس کھَے أمِس برابر چھُ کُس. گوٚو یہِ چھُ اَتھ منٛز چھِ سٲری یِم دیٖن یِم چھِ, چاہے عیٖسٲیت چھِ چاہے نسا خالق کُس چھُ, خالق کُس چھُ خۄدا. یعنی ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یَتھ دُنیاہَس کُن نظر کٔرِو, یہِ دُنیا چھُنہٕ تُہُنٛد, یہِ زٔمیٖن چھُنہٕ تُہُنٛد, یہِ مال چھُنہٕ تُہُنٛد, یہِ گرٕ چھُنہٕ تُہُنٛد, یِم اولاد چھِنہٕ تُہُنٛد, حتٰی تُہٕنٛز زندگی تہِ چھَنہٕ تُہٕنٛز کِہیٖنۍ. ییٚمہِ ساتہٕ کٲنٛسہِ اَصٕل پٲٹھۍ ذہنَس منٛز بیٚہہِ تٔمۍ سٕنٛز زندگی بدلہِ. خوب ییٚلہِ نہٕ میون چھُیی وۄنۍ چھُ مےٚ ژھانڈُن مےٚ کیاہ چھُ اَتھ کَرُن. یہِ کٔمۍ سُنٛد چھُ خۄداے سُنٛد. سُہ کُس چھُ, آیا مےٚ نِش ہیٚکیٛاہ میٲنۍ زندگی چھیٖنِتھ, مےٚ نِش ہیٚکیٛاہ سُہ میون مال چھیٖنِتھ, مےٚ نِش ہیٚکیٛاہ یہِ مےٚ وٕنکیٚس چھُ یہِ ہیٚکیٛاہ مےٚ خۄدا نِتھ آنن فانن, کہِ ژےٚ لگی نہٕ پتہٕے شاہ ییٚمہِ ساتہٕ ژٕ بنٛد کِہیٖنۍ ہٮ۪کَن کٔرِتھ. سُہ تھاو بِلین ہا ڈالرسن بنٲیِتھ پنٕنۍ پراپرٹی, خۄدا ترٛایہِ ہُتنَس ہوا اکھ 5 مِنٹن منٛز آسہِ نہٕ کِہیٖنۍ کُنہِ, نارٕ ترٛٹھ ترٛایہِ, آبہٕ ترٛٹھ ترٛایہِ, تٔمِس نِش چھِ یِتھۍ ؤسیٖلہٕ واریاہ. یہِ چھُنہٕ تٔمِس خوب یہِ چھُے ژےٚ مانُن, ژےٚ چھِ أمِس برونٛٹھ کَنۍ سرینڈر کَرُن. ییٚمہِ ساتہٕ ژٕ یہِ زانان چھَن یہِ چھُ قوی, یہِ چھُ قٲدِر, أمِس چھُ سورُے اَتھس کٮ۪تھ, خوب ژےٚ چھِ سرینڈر کَرُن. ژےٚ چھِ أمِس وَنُن مےٚ کیاہ چھُ کَرُن, مےٚ ترٛوو, بہٕ چھُس اِنسان, بہٕ چھُس واریاہ کینٛہہ, مگر ژےٚ برونٛٹھ کَنۍ نہٕ کِہیٖنۍ, ژےٚ مےٚ ترٛوو. یہِ چھُ مین چیٖز توحیٖد, یعنی یہِ مےٚ یہِ تہِ کینٛہہ چھُ سُہ چھُ چون, ژٕ چھُکھ پرٛٮ۪تھ کُنہِ پٮ۪ٹھ مےٚ اصلن حکوٗمت چھُکھ کران ژٕ مےٚ پٮ۪ٹھ. وِلایت کٔمۍ سٕنٛز چھِ, خۄدا وندِ مُتعال سٕنٛز. اللہ ولی المؤمن, خۄدا کُہُنٛد ؤلی چھُ یِمو ایٖمان اوٚنمُت چھُ. غیر عظیٖم ہُم اگر نہٕ مانن تِہُنٛد چھُنہ نہ سارنٕے ہُنٛد. یۄس یہِ وِلایت چھِ یہِ چھِ خۄداے سٕنٛز. خوب دوٚیِم رُکُن کُس چھُ اَتھ جہان بیٖنی منٛز, خُدِ اِنسان, خُدِ اِنسان, کہِ یہِ اِسلام چھُ اکھ درجہِ أمِس اِنسانس دِوان.
यह सोरे अंद अंद चरखान कमिस अमिस इंसान अम ब्रो मे अर्ज कोर्मुत तज़क्कुरन कर बे मगरबी दुनिया मज तफक्कुर चलान तथ तम वन ह्यूमनिज्म इंसान महवरी यह सोरे हसा कमिस खतर इंसानस बुछुस इंसान तुह तु इंसान हो यह सोरे ये असल असल जान जान चीज अत हेक बह पन्ने खतर इस्तेफाद कर तुह ते हेकु इस्तेफाद कर वह बह तुह थपि निमवा तुह बह यह हक निमवा सह दोयम बहस मगर यह सोरे कायनात सा चरखान इंसानस अंद खुदा क्या वनान खुदा यी वनान अलम तरौ अन्नल्लाह सख्खर लकुम मा फिस समावाति वल अर्द तुह छुना वुछान कि तुह खतर कोर खुदायन सोरे समावात अर्ज तथ पे बननो मुसल्लत थीन तु यानी अथस मज रुटू यह तुंद यह तुंद यह सोरे असासन असलन यह दुनिया बनावन तुंद खतर तुंद खतर मालिक छुस न तुंद खतर खूब रहबर फरमान यमिस थोड़ा बहुत जान पर जान यमन मुतून दीनियन सत मिसल नहजुल बलागा कलाम अमीर अल मुमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम या मसलन कुरान मजीद आसे तमिस तरी असल पठ समझ यह क्या दलील मे सोरे हत्ता कि खुर्शीद यह आफ्ताब यह महताब यह दरियाव यह बर्रो बहर अत पे मे सरसी कोर्मुत मुसल्लत छुक अत लायक खुदायस बराबर यमिस खुदा तकरीम कर सह कूत थोद गस बार बार चुम अर्ज कोर्मुत अस रावरो पन कदर बलाई गई अस पे नाजिल अगर अस पन कदर पता आस लगहो न मुश्किलन मज कुदरती कथा मे पन कदर पता बहुत दुनिया तुथु बनावान मे वस पन कदर खूब अम पे हे मे कुन तरीक इस्तेफाद कर सख्खर लकुम मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज यह सोरे ऐत यह चाने मोछ मज खूब षुक बिल फेल अत पे हाकिम खूब षुक बनोमुत खुदायन युथ कि असलन चे मन तिम इस्तेदाद च हेक सोरे पानस अत रट यानी कायनातस पे कर खुदा हुकूमत बे बन कन सत कर हुकूमत यह दुनिया चाने खतर बनोमुत च कर बेहतरीन तरीक पन्ने खतर इस्तेमाल क्या मे करामत दिम वलकद कर्रमना बनी आदम षुक मे अहसन तकवीम बनोमुत अहसन तकवीम नहीं बना षुक मे जिस्मन बनोमुत सही खुदायन यम ते बन सही जानवर बनना परिंद बनना अज बनना बेहतरीन तरीकस मज आमत बना सो बड़ वेल स्तन सो लकूट क्युम स्तन कन तल आसान यम बेहतरीन अहसन तकवीम यम इथे कह बनावन अम खुद बेहतर हेक नमन बनत बन अस कस अहसन तकवीम दिचन अस दोपुन तुह छु यानी तह मन तिम इस्तेदाद तिम कुव्वत तह मज तुह हेक्यू सतन फलकन हेर खसित तुह हेक्यू हम सोहबत परवरदिगार गसित तुह हेक्यू मुलाकात खुदायस गसित तुह हेक्यू सह तकामुलुक आखिरी तरीन दर्ज लबित ये दुनिया मज रूद नमो चीजों अन्द अबजार खुदायन दितु यमे अबजार अगर तुम इस्तेमाल करू तुम हेक्यू नहायत यीतिस योतान मुमकिन वजूद योतान यीचा हद आखिर तोतान हेको वात यानी यमिस खुदा इज्जत एहतराम कर यमिस खुदा सिर बाय यमिस खुदाय कायनातिक असरार वन सह इंसान हजरत मूसा क्या अलैहिस्सलाम हजरत ईसा क्या पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या खुदा मन सिर बावा मूसा बहान तुलान वन तूरस पे तक आवाज ईजाद करान पस वनान मूसा योर वनान खुदा और वनान असहाब कहफ तम वत इंसान किस तथ दर्जस मज खुदायन कोर तिमन नवुय चीज आ यानी यमे बन मोज
یہِ روٗز تمام اِنسانن خٲطرٕ درٛاے کیٛاہ تِم خۄداے سٕنٛدِ وَتہِ ژٕ چھُکھ اَسہِ بنومُت احسنُ تقویٖم ژےٚ چھی نہٕ ہیٚرِ تھوٚمُت اَسہِ کانٛہہ رُکاوٹھا ژٕ یوٗتاہ ہٮ۪ککھ تیوٗتاہ وۄتھ تھوٚد توقع چٲنۍ چھِ اَسہِ یعنی پگاہ ییٚلہِ محشر آسہِ محشرس منٛز چھُ اِنسانن خطاب ہیٚرِ چھُ مٲلِک بۄنہٕ چھُ مملوٗک ہیٚرِ چھُ خالق بۄنہٕ چھُ مخلوٗق ہیٚرِ چھُ مولا بۄنہٕ چھُ بنٛدٕ منٛزٕ باگ آسہِ نہٕ کٕہٕنۍ یہِ گژھِ اتھ لیاقت پٲدٕ کرُن کہِ یہِ گژھِ خۄدایس سۭتۍ ہٮ۪کُن کلام کٔرِتھ یہِ کتھ منٛز چھُ پھسیومُت أمِس دوٚپُکھ یہِ زٔمیٖن یہِ دولت یہِ صحت یہِ جوٲنی یہِ حکوٗمت یۄس ژےٚ دِژٕے گرس پٮ۪ٹھ علاقس پٮ۪ٹھ مُلکس پٮ۪ٹھ مثلاً دُنیاہس پٮ۪ٹھ یہِ کر ژٕ استعمال ژٕ گژھکھ تکامُل لبُن ژٕ گژھکھ کٲمِل لبُن ژٕ گژھکھ اتھ لایق بنُن کہِ خۄدا کرِ رشک پگاہ فتبارک اللہ احسنُل ژٕ گژھکھ تتھ لایق بنُن یہِ کوٚت گوٚو أمۍ نیوٗ بیاکھ اکھ تفکُر أمۍ لٲگۍ یِم پننہِ خٲطرٕ استعمال کرٕنۍ تہٕ مقصد تہِ بنووُن یِہوے یہِ کوٚر خۄدایَن ذٔلیٖل چھا کِنہٕ نہ ییٚمِس خۄدا اوٚت پٮ۪ٹھ تُلہِ کہِ پتہٕ دپہِ ملٲیکن أمِس ییٚلہِ یہِ کھۄر زٔمیٖن پٮ۪ٹھ ترٛایہِ أمِس ترٲیزیو تلہٕ پار یہِ چھُ خۄداے سُنٛد انسان أسۍ انسان چھِ تِم اسہِ چھنہٕ وُنہِ سڑک تہِ یہِ چھِ فرق یہِ چھِ فرق خۄداے سٕنٛدِس اصل خۄداے سٕنٛدِس انسانس چھُ خۄدا دپان یہِ زٔمیٖن بنٲو مےٚ چانہِ خٲطرٕ آسمان بنووُم چانہِ خٲطرٕ مگر ییٚلہِ ژٕ میانہِ وتہِ منٛز کٲم کران چھُکھ ییٚلہِ ژٕ اتھ انسٲنیت کِس وتہِ پٮ۪ٹھ کھسان چھُکھ بہٕ چھُس دپان نہ چون کھۄر گوٚژھ نہٕ یتھ زٔمیٖن پٮ۪ٹھ پیوٚن یہِ گوٚژھ پیوٚن أکِس مُقدس چیٖزس پٮ۪ٹھ کیازِ ژٕ چھُکھ واریاہ تھوٚد ملٲیکہٕ کم چھِ یِمن چھُ یہِ کہِ یِم کرن چٲنۍ خدمت یِم یِنٕے ژےٚ بقا ژٕ اگر پککھ یِمن تراوکھ پر یِم گژھن پر تراوٕنۍ اصل مےٚ یُس ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ ملٲیکہٕ بنووُم سُہ بنووُن خدمت گُزار انسانس جبرائیل امیٖن علیہ السلام یوٗتاہ بوٚڑ خدمت کٔمِس کران انسان ملٲیکن آو وننہٕ ییٚلہِ انسان نیرِ انسان بننہِ کہِ اکھ چیٖز چھُ تٔمِس علم حٲصِل کرنہٕ سۭتۍ چھُ انسان بنان مےٚ چھُنہٕ خۄش گژھان کہِ یہِ گژھِ اتھ زٔمیٖن پٮ۪ٹھ تراوُن أمِس ٲسۍزیو تراوان تلہٕ پر یہِ گژھِ تُہنٛدٮ۪ن پرن پٮ۪ٹھ پکُن یہِ انسان ییٚلہِ قدٕر راوٕرٲوٕن أمِس چھنہٕ سڑک تہِ بنان یہِ چھُ باسان بِچور ژھانڈان ہے بہٕ ہا موٗدُس مےٚ نا کوچہِ کُنہِ مےٚ نا سڑک کُنہِ بنہِ کٔمِس اکھ ییٚلہِ حٲکِم بنہِ تٔمِس کمن چھِ حکوٗمت کرٕنۍ تٔمۍ سٕنٛدٮ۪ن نظرن منٛز چھِنہٕ أسۍ انسانٕے اگر أسۍ انسان آسہو سُہ کرِ ہا اَسہِ سۄے نظر یِمن چھُ پکُن ونٛدٕ یِیَکھ رب وۄتھٮ۪کھ بٮ۪مار چھُ گژھان یِمن چھُ اکھ پہچان کڑُن یِمن گوٚژھ آسُن ٹھیٖک یہِ چھنہٕ تٔمِس مِنت تھاوٕنۍ اصل تٔمِس اوس نہٕ حکوٗمتس منٛز یِنُے وۄنۍ چوٗنٛکہِ سُہ یِم چھِ ہِشی کتھا وۄنۍ کُس طوٗفان آسہِ تُلُن کرووکھ تہِ نَے تہٕ مسلہٕ چھُنہٕ کِہینۍ ہُہ وٕچھتو تُہۍ اوٚنٛد پوٚک پنُن مثلاً أسۍ وٕچھو فِلحال ییٚتی اوٚنٛد پوٚک اگر وٕچھو ییٚتہِ کیٛاہ چھُ یہِ چھا انسانن لایق انسانس اسہِ لایق چھُ یہِ أسۍ لاگوس لانٛگ بوٗٹھا تہٕ نیرو بیٚیہِ کیٛاہ کرو ہُمِس تھاوو ؤرٕک شاپ وٲلِس سَے دِتھ بہٕ اوسُس بہٕ کرے 4 پھیرٕ بیٚمِنۍ کِنۍ 5 پھیرٕ واتناوٕ بہٕ گٲڑۍ ژےٚ کیازِ اتھ آسن انچر پنچر ڈٔلمٕتۍ ییٚتہِ کم چھِ بسان ہُہ بِلاخرٕے چھُنہ اکھ نظم چھُنہ سُہ نظم کیازِ چھُنہٕ تِمن انسانن واتان اوترٕ تہِ کوٚرُم اکھ چیٖز عرض خۄداے سٕنٛز جہان بیٖنی یۄس اسلامٕچ چھِ تتھ منٛز چھِ کرامت انسانس اصلن انسان چھُ اکھ قدم تُلان خۄدا چھُ دوران اورٕ یِوان تہِ چھا انسانن تُل اکھ قدم تہٕ بہٕ روزٕ پتھ أسۍ کۭتیاہ قدم چھِ تُلان یہِ سسٹم بناونہٕ خٲطرٕ یِم کۭتیاہ اسہِ نِش دوٗر ژلان یہِ چھُ یُس یہِ دُنیا تہٕ ٲخرت چھُ یہِ خۄداے سُنٛد تفکُر چھُ یہِ چھُنہٕ اسہِ فقط ٲخرت خٲطرٕ کینٛہہ یہِ چھُ اسہِ دُنیا خٲطرٕ تہِ اگر اسلٲمی سسٹم ییٚمہِ ساتہٕ قٲیِم گژھان چھُ امیٖر المومنیٖن علیہ الصلوۃ وسلام ییٚمہِ ساتہٕ بازرس منٛز نیران چھُ سُہ چھُ نیران انسان سٲزی خٲطرٕ
کہ یِم اَتہِ دُکانَس پٮ۪ٹھ چھِ یِم گژھن نہٕ اَتہِ یہِ شکلا ہِش بِہِنۍ یہِ گژھِ اِنسان بِہُن یُس أمِس خٔریٖدار یی أمِس گژھِ اِنسان نظر کَرٕنۍ یُس چھُ آسان تٲزیان تہِ اَتھَس کٮ۪تھ شمشیر تہِ اَتھَس کٮ۪تھ تہٕ پَکان آسان واز آسان پَران کیٛازِ یہِ چھُ ؤلی یہِ اِنسان گژھِ نہٕ اَمہِ وِلایتہِ پَٹرِ پٮ۪ٹھ بۄن وَسُن ییٖژاہ چھُ یہِ تھاوان یِمن ہے یُتھ نا درٛوگ کٕنِو یُتھ نا کالُک کٕنِو یُتھ نا کَم زیادٕ کٔرِو یُتھ نا خراب کٲم کٔرِو یُتھ نا مثلاً یِم تِجارتٕکۍ یِم احکام چھِ یِم چھِ أمیٖر المومنیٖن أمِس وَنان آز یَتھ وَنان چھِ أسۍ تھاوان ریٹ لِسٹ سُہ چھُ آسان برونٛٹھ کَنۍ بوٚڑ ریٹ لِسٹ آسان برونٛٹھ کَنۍ دُکانَس منٛز تھوٚومُت چھُ آسان گورمٮ۪نٛٹَن اٮ۪پرٛوٗ کوٚرمُت بۄنہٕ چھُ آسان سُے دُکاندار کَران تَتھ بہٕ وٕچھ حظ کُس پَتہٕ چھُ مٔنٛزۍ کانٛہہ ییٚلہِ ساروی پٮ۪ٹھ سہلاب گوٚو پَتہٕ چھِ گژھان یِمَن تانۍ ییٚتہِ دیٖتو نظر یِوان یِم کَران روب وۄتھان نیران تہٕ ییٚمہِ ریٹ لِسٹ لَگو یہِ دِوان تٔمۍ سٕے گٮ۪ڈَر کھنٛڈ دَپان چھُس کَران ژھۄپہٕ تہٕ وۄتھان تہٕ آیہِ چھِ اِنسان سون نظریہ چھُ سون اعتقاد چھُ کہِ یُس یہِ دُنیا چھُ یہِ چھُ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ تکامُل لَبان ٲخٕر یُس دُنیُک چھُ یہِ چھُ فساد نِشہِ پاک یُس یہِ ٲخٕر دُنیا چھُ یہِ چھُ فساد نِشہِ پاک اَتھ سا یی اکھ حٲکِمہ اکھ از طرفہِ خۄدا یُس پانہٕ پرٛٮ۪تھ کُنہِ چیٖزٕ نِش پاک آسہِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ نجاست نِش پاک آسہِ سُہ ہسا رَٹہِ اَتھ تہٕ ییٚتہِ سا رَٹہِ سُہ خاص یِمن اِنسانن تاکہِ یہِ دُنیا کَرِ سُہ پَتہٕ سورُے ٹھیٖک خوب آیا أسۍ چھا تَتھ سَمتَس منٛز کانٛہہ حرکتہ کران کہِ سُہ یی سٲنِس بازرَس منٛز کَم سے کَم وَدُن لاگہِ نہٕ کینٛہہ سٲنِس بازرَس منٛز چھِنہ أسی یوت ییٚلہِ سُہ سٲنِس بازرَس نظر کَرِ پنٛنِس بٔڑِ بابَس امیٖر المومنیٖن علیہ صلاتُ وسلام سٕنٛدۍ پٲٹھۍ یی یَتھ بازرَس سٲنِس نظرا دی پَتہٕ کیٛاہ کَرِ سُہ چوٗنٛکہِ وٕنکٮ۪س ہیٚکہِ نہٕ سُہ مِثلہِ امیٖر المومنیٖن تٲزیانہٕ لٲیِتھ کینٛہہ کٲنٛسہِ رٔٹِتھ کینٛہہ تٔمِس چھُ اکھ حالتھا اکھ سُہ ہیٚکہِ نہٕ ڈایریکٹلی وٕنکٮ۪س اَتھ مگر وٕچھان چھُ یہِ دُکاندار کیٛاہ چھُ کَران یہِ پَتہِ پَکوُن کیٛاہ چھُ کَران یہِ گاڑِ وول کیٛاہ چھُ کَران یہِ واز پَرَن وول کیٛاہ چھُ کَران یہِ اُستاد کیٛاہ یہِ چھُ یہِ وٕچھان پَتہٕ چھُس یہِ دِل یِوان بٔرِتھ ہیٚکہِ ما کٔرِتھٕے کِہیٖنۍ چوٗنٛکہِ أمِس ووٚن خۄداے نہ بہٕ وٕچھِ یِم کیٛاہ کَرناوِ یِم گژھِ نا ژےٚ لایق کِنہٕ نہ ییٚلہِ یہِ وٕچھان چھُ حالت یہِ چھُ پَتہٕ بیٚہوان خۄدایَس برونٛٹھ آسان وَدان زار زار پروردِگارا فاطمہ زہران تہِ پوٚر واز سُہ تہِ چھُ یِوان اِمام پَرنہٕ اَمہِ پَتہٕ تہِ چھُنہ سُدران اَصٕل یُس یِمو دیٖن روٚٹ یہِ کَمہِ خٲطرٕ روٚٹُکھ خۄدا آسہِ وَنان صبر کر میانہِ وَنہِ صبر کر صبر وغٲر ہٮ۪ککھ نہٕ ژٕ کِہیٖنۍ کٔرِتھ جِنابِ زہرا چھِ گرِ نیران دِل چھُس دَزان اِنسٲنیت خٲطرٕ یُتھ ہیوٚتُن کیٛاہ تام بَنُن اِنسٲنیت گژھِ اَمہِ پَٹرِ پٮ۪ٹھ ڈۄلہٕ سۄ چھَنہٕ وٕچھان مےٚ کیٛاہ گوٚو سۄ چھِ نیران پَنُن حق اَدٲیی چھِ کران پَگاہ چھِ خۄدایَس برونٛہہ کَنۍ سُرُخ مےٚ وٕچھ مےٚ ووٚنُے پَتہٕ یِم کیٛاہ کوٚر مےٚ چھُنہٕ تَتھ سۭتۍ کینٛہہ أزیُک اِمام تہِ چھُ نیران مگر چھُنہٕ ہٮ۪کان ؤنتھٕے وۄنۍ اگر وَنہِ کٲنٛسہِ بِلفرض وۄنۍ زَن ووٚنُن کٲنٛسہِ دَپٮ۪س ژٕ مہ آس یِتھ کٔنی کران سُہ وَنٮ۪س وۄنۍ ژےٚ کیٛاہ ژٕ گوٚو تٔمِس وٕچھ پَتہٕ یہِ کُس چھُ ما چھَس پَیی یہِ اگر مثلاً یور یی اَسہِ برونٛٹھ کَنۍ سلام کَرِ أسۍ کَتہِ زانوون أسۍ چھِ یہِ سلام دۄہَس منٛز کۭژاہ ژھٕنان دٲرِتھ کۭتیاہ نصیحت کَرَن والٮ۪ن چھِ أسۍ کَن ڈَلان وَنان اوٗرۍ أمِس گوٚمُت أتھۍ کُن ییٚلہِ یہِ وَنہِ مےٚ ژٕ چھُکھ کَران یِتھ کٔنۍ ژٕ چھُکھ کَران یِتھ کٔنۍ ژٕ کیٛازِ نہٕ پَنٕنۍ حالت وٕچھان ژٕ کیٛازِ نہٕ فِکِر کَران ہے بَنیوکھ ژٕ بیٛاکھ وۄنۍ وۄنۍ کٔمِس چھِ پَتہ یہِ کُس چھُ وۄنۍ کٔمِس چھِ پَتہ چوٗنٛکہِ اِنسان اگر أسۍ بَنہو اَسہِ بَنہِ ہا اِنسان سٕنٛز شِناخت ییٚلہِ نہٕ أسۍ اِنسانٕے چھِ اِنسان ہٮ۪کو نہٕ أسۍ پَرزٕنٲیِتھ کِہیٖنۍ أسۍ تہِ گٔژھۍ کُنہِ جایہِ واتٕنۍ ییٚتہِ نَس أسۍ سُہ جِناب ہٮ۪کون اَصٕل پٲٹھۍ پَرزٕنٲیِتھ اگر نہٕ أسۍ تَتھ جایہِ واتو نہ حضرت زہرا سلام چھِ پیٖنتہِ پَتہٕ پیٖنتہِ وَنان یُتھ نا اِنسٲنیت نِش ڈٔلِو یُتھ نا اِنسٲنیت نِش ڈٔلِو یُتھ نا اِنسٲنیت یہِ مذہب یہِ دیٖن آو تۄہہِ اِنسان بَناونہٕ تہٕ دیٖنہٕ کِس ناوَس پٮ۪ٹھ غٲر اِنسٲنیت پھٲلٲیِو اَبزار کٔرِو یِہوٚے اِستعمال یِہوٚے دیٖن ییٚمہِ تُہۍ جانوَر پٮ۪ٹھ اِنسان بَنٲیِو حیوانہِ ناطق حیوان آسہِ سُہ یُس دۄن کھۄرَن پٮ۪ٹھ اِستادٕ چھُ بَجاے ژۄن پٮ۪ٹھ روزِ دۄن زنٛگَن پٮ۪ٹھ أمِس چھُ کھۄر اَصٕل تَتھ پٮ۪ٹھ چھُ روزان مُستقیٖم القامت چھُ زٕ نَرِ چھَس کَلہٕ چھُس یہِ چھُ اکھ أمِس اِنسانَس چھُ اکھ تعٲریٖف یِہوٚے
بیٛاکھ تعریٖف چھُ وَنان یہِ چھُ سُہ حیوان یُس کَتھٕ کران, بیٛاکھ چھُ وَنان یہِ چھُ سُہ حیوان یُس أکِس سماجس منٛز روزان. اِسلام چھُ وَنان واللہ یہِ چھُنہٕ حیوان کینٛہہ, یہِ چھُنہٕ حیوان, یہِ چھُ اِنسان. یہِ حیوانیت منٛز یُس أمِس کڑان نٮ۪بر چھُ تَتھ چھِ وَنان أسۍ اِسلام. سُہ چھُ أمِس فِکر دِوان, سُہ چھُ أمِس بناوان ژٕ کَتہِ چھُکھ, نظر کر پانس پٮ۪ٹھ ژٕ چھُکھ کَتہِ. ژےٚ چھے یہِ حالت قبوٗل کٔرمٕژ یۄس ژےٚ چھے, اگر کٔرمٕژ چھے کیازِ چھے کٔرمٕژ. ژٕ چھُکھا پنُن پان وٕچھان معنوی لحاظہٕ مٲدی لحاظہٕ عروٗجس پٮ۪ٹھ کِنہٕ پٔستی منٛز. خُب اگر پٔستی منٛز ژےٚ کیازِ نہٕ دِل دزان, ژٕ کیازِ نہٕ کوٗشش کران, ژٕ کیازِ نہٕ تلاش کران. ژےٚ چھی خسرت دُنیا تہِ گژھان تہٕ ٲخرت تہِ. وۄنۍ کُس یی ژےٚ سُہ وَنی. ژےٚ پوٚرُتھ توحیٖد, ژےٚ وٕچھُتھ کہِ خۄدا کُس چھُ, أمِس برابر ہیٚکہِ نہٕ کٕہٕنۍ. أمۍ تُلُکھ ژٕ ییٚمۍ ہم کلام کوٚر پانس. ژٕ چھُکھ میانیو مخلوٗقو منٛزٕ یُس یِمن میانہِ اتھ کایناتہٕ سجایہِ سوارِ تتھ وتہِ پٮ۪ٹھ تھایس یُس اتھ ہدفس تانۍ واتنایہِ. مےٚ سوٗزی ژےٚ 1,24,000 پیغمبر یی وننہِ, مےٚ سوٗزی ژےٚ ایمے اطہار یی وننہِ, مےٚ کٔرۍ یِم تمام حوٲدِث چانہِ خٲطرٕ, ژٕ گژھکھ سُدرُن. خطبہ فدقس اول تا ٲخر چھِ حضرت زہرا فریاد دِوان اِنسان بٔنِو اِنسان بٔنِو. یہِ چھِ سیوٚد تہٕ سادٕ کتھ. اگر أسۍ علمہٕ لحاظہٕ کُنہِ درجس پٮ۪ٹھ واتان, أسۍ چھِ پتہٕ قبوٗل کران امہِ درجہِ ہیوٚر گژھِ اَسہِ وۄنۍ اُستاد بنُن, چھا کِنہٕ نہ. یہِ چھُ سیوٚد تہٕ صاف. بہٕ اگر ایم اے کران چھُس, بہٕ پرٕ تٔمِس نِش ییٚمۍ PhD کوٚرمُت آسہِ, سُہ گژھِ میانہِ کھۄتہٕ آسُن تھوٚد. بہٕ پرٕ نہٕ 12th پاس کِس نِش کینٛہہ. یُس مےٚ پرناوان اوس 8مہِ منٛز سُہ اوس مےٚ اُستاد, 5مہِ منٛز سُہ اوس مےٚ اُستاد, سُہ چھُ اُستاد. مگر وٕنکیٚس پرنہٕ بہٕ تٔمِس نِش کیازِ میٲنۍ یۄس سطح چھِ سۄ چھِ ؤژھمٕژ تھوٚد. حضرت زہرا سلام اللہ چھِ سیوٚد سادٕ وَنان مےٚ ؤنۍتو خۄداے سٕنٛدۍ پاس, یہِ اِسلام أنِتھ روٗدوا تُہۍ تٔتی کِنہٕ تُہۍ کھٔتِو تھوٚد. ییٚلہِ یہِ دیٖنہِ اِسلام تۄہہِ قبوٗل کوٚروٕ تۄہہِ گٔیوا پانس منٛز کانٛہہ تغیٖرا تبدیٖلا, حالت کھٔژوا بہتر گٔیوا کِنہٕ بدتر گٔے. خُب اگر تُہۍ بہتر بنییِو بعد از رسوٗلِ خۄدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یُس بعد از ولایتِ خۄدا ولایت تھاوان چھُ تٔمِس پتہٕ گژھِ تٔمِس ولایت آسُن یُس أمِس ہیوٗ آسہِ. کیازِ تُہۍ ہیٚکِو نہٕ امہِ کم قبوٗل کٔرِتھ. یِتُے چھُ, امہِ علاوٕ چھُنہٕ کِہیٖنۍ واللہ کِہیٖنۍ. کہِ تُہۍ چھُو میٲنۍ بابن أکِس سطحہِ پٮ۪ٹھ واتنٲمٕتۍ. وۄنۍ یُس تۄہہِ رہنُمٲیی کریو سُہ گژھِ تُہنٛدِ کھۄتہٕ آسُن وۄنۍ تھوٚد, بۄن گژھِ نہٕ آسُن. کِتھ کٔنۍ ؤنِو, کِتھ کٔنۍ ؤنِو تُہۍ یہِ چھُ اَسہِ ہیوٗ, کِتھ کٔنۍ ییٚلہِ تۄہہِ ہیوٗ چھُ أمِس کُس حق چھُ تۄہہِ پٮ۪ٹھ حکوٗمت کرنس. اصل تۄہہِ چھُنہ سبق آمُت دِنہٕ کہِ تۄہہِ چھُو نہٕ حقٕے اکھ أکِس پٮ۪ٹھ حکوٗمت کرنس. حق چھُ خۄدایس. خۄداے چھُ اکھ نظریہ دِوان حکوٗمت, کُس سا ہیٚکہِ یتھ زٔمیٖن پٮ۪ٹھ حکوٗمت کٔرِتھ. سُہ چھُ بہتریٖن افرادن دپان تُہۍ کٔرِو حکوٗمت کیازِ تُہۍ چھِو میٲنۍ بہتریٖن بنٛد, تُہۍ چھِو میٲنۍ ساروی کھۄتہٕ نزدیٖک, تۄہہِ چھُو حق یِمن پٮ۪ٹھ حکوٗمت, یِمن برابر ہیٚکہِ نہٕ بٔنِتھ. أسۍ اہلِ تشیع چھِ وَنان مسلہٕ چھُ یِہوے. امیٖر المومنیٖن علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام چھُ بعد از پیغمبر پرٛٮ۪تھ لحاظہٕ ساروی کھۄتہٕ تھوٚد. ساروی کھۄتہٕ بہتر. یہِ چھُ سُہ اِنسان یُس اَسہِ عام اِنسانن کھۄتہٕ اِنسان تر چھُ, اِنسٲنیتس منٛز بہتر. أمِس چھُ رِشتہٕ خۄدایس سۭتۍ اصل. أسۍ چھِ وَنان أمِس ژےٚ چھے یہِ جہان بیٖنی اِسلامی چھے تٔرمٕژ فِکرِ کہِ اِسلام کیاہ چھُ اَسہِ مُتعلق وَنان, اِسلام کیاہ چھُ دپان چھُ خۄطبے گۄڈٕنیُک پٔرۍتو نہجُ البلاغہ, تَتہِ تریو تۄہہِ پانے فِکرِ. ییٚمہِ ساتہٕ امیٖر المومنیٖن کرٛیشنہٕ وٕچھان چھُ خۄدا کِتھ کٔنۍ چھُ بناوان, لُکھ چھِ وَنان یا اوس یہِ أتی یا اوس یِہوے بناوان. یعنی أمِس فردس چھُ, أمۍ چھِ تیٖژاہ پانس پٮ۪ٹھ کٲم کٔرمٕژ, أمِس چھُ خۄداین تِم یِم ابزار دِتمٕتۍ, أمۍ چھِ تِمن ابزارن پننہِ خٲطرٕ استعمال کوٚرمُت, یہِ چھُ ووٚتھمُت تھوٚد. وۄنۍ یہِ تھوٚد چھُ یہِ ہیٚکہِ بٔنمٮ۪ن پٮ۪ٹھ حٲکِم بٔنِتھ. اِتھے کٔنۍ چھِ أمِس پتہٕ اولاد. حضرت زہرا چھِ یہِ وَنان کہِ مےٚ چھُنہٕ تران فِکرِ تُہۍ کِتھ کٔنۍ بدلیِو, یعنی مےٚ کیازِ چھُ پیٚوان آز وَنُن زکات چھُ تُہنٛدِ خٲطرٕ
तुंदि मालक मे क्या पेवान आज वन मे क्या आज पेवान बे वन ती यह गोडनेथ वोन मक्कस मज मेन बाबन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सका नमाज पर सह गई तकब्बुर निश पाक मे क्या मे बासान तुंदि नमाज मज तुछ तकब्बुर क्या तु छु नमाज परित यीत्या मुतकब्बिर गमत कि तुह छु पानस बुड़ अख नफर युस क्या छु अकीमुस सलाह नमाज तुछ कायम ज़कात तुछ दिवान वह हुआ दरहाले रुकू यह सारे कामे करान यह मजमू बनियोमुत तालीम इंसान यह तुम ब्रोट कर मगर अम नमाज तूत तकब्बुर कोर्मुत कि तुम अमिस को नजर तरान तुम वुचान यानी बजाय कि नमाज गो तुम बनावन क्या मुतवाज़ि तुम गो यह किब्रुक पर्द थोद बन तुम गो अंद तरन फिक्र कुछ ठीक कुछ बेहतर कुछ एक ब्रोट कुन पकित बना लगना अत मगर अम नमाज बनो तुम तकब्बुर तुम आयो ना अली तथि अमीर अल मोमिनीन अत कहीं तुम मशनो सोरे ब्रो हो ये पकान खुदायन दोप यह विलायत गछि ता कयामत बहाल रोजन चूंकि इस मे गोडनेथी अर्ज कोर अगर यम विलायत किस अत बॉन्डस मंज रोजन हो यह रलाय यमन यह वातनाय यमन मकसदस तान यम गसन और योर कह यह विलायत गछि ता कयामत रोजन यीतिस कालस यह विलायत रोज वली गछि रोज इस अत विलायतस पे नजर गुजर थाई अगर कह चोल तमिस वापस खूब अमुक मतलब क्या गो अमुक मतलब गो कि अस प्रथ जमानस मज वली जरूरत वह वली दो तरीक आसान अख डायरेक्टली काम करान अख इनडायरेक्टली आसान अकिस मुस्तकीमन अस पे हक मसा अमीर अल मोमिनीन हुकूमत कर बाकी एम हुजूर और जामियास मज वुचान तम दस्तूरात दिवान अक वक्त ना वली अत कहें यमिस असली हक विलायतुक वन अगर न वली नम त्रोक सारी यल खूब अगर यल त्रो पा क्या रटो पगह ये आखरी वली तमिस कुछ बुथ कन सह कमन रट तमिस कस जमात यस तमिस बन तो ये सह इस्लाह कर पत तमाम फसादन अमिस कुछ अमिस कहून सारी फासिद क्या विलायत कि रज मज नबर यह विलायत गस रोज नमन गस कह नत कह रोजन पे अमि विलायतुक तज़क्कुर रोज दिवान विलायतुक तज़क्कुर रोज दिवान विलायत गसान ट्रांसफर मासूमस पे नॉन मासूमस अत तनाजुरस मज अगर मासूम अस पर्दे गैबस मज थो ब्याख अख बेहतरीन गैर मासूमो मज इंसान युस नजदीक भी खुदा आसे मुत्तकी और परहेजगार आसे यमिस ये जहानबीनी इस्लामी फिक्र तरमज आस तो यमिस कुव्वत आस सह हेके अकिस मुसलमान मुआशरस पे हुकूमत कर सह वथुन थोद कर कयाम सह बनो वली यह गो अज तरफ खुदा वली यह संभाल विलायन यमन क्या दलील संभालन छुस वह अगर अमिस उम्र इक्तिफा कोर कि हु वली आस कर तमिस हवाल अगर न आस यह सिलसिल रोज जारी यह विलायतुक सिलसिल रोज जारी लायक तरीन इंसान इन ब्रोट कुन तिम रलावन असियन नाकाबिलन खुदायस यह हजरत ज़हरा फलसफा अहकाम परान यह गस न ज़हन त बंद यह रोज तज़क्कुर रोजन दिवान तो हजरत ज़हरा सलाम अलैहा सु पेशन गोई यस तिमो कर तथ इबरत रटित रोजो अत विलायत वत पे पकान यम रोजन हमेशा तारान फिक्र तुह कम छु दुनिया क्या छु खुदाय कुस छु तुह किस कदर गस अगर यमन हुकूमत तज कर यानी तिम चीज गई मुहैया यम करन हुकूमत ये सात विलायी नफर हुकूमत करान छु चाहे सो विलायत किस निज़ामस मज आसिन या गैर विलायी निज़ामस मज तम सज फिक्र तमिस थोद तुलान मसलन इस निज़ाम यह विलायी निज़ाम मगर ये मन कह नफरा अमिस तफक्कुर विलायी अमिस जहानबीनी इस्लामी यह वुचान मे यमन सत वथुन बिहुन यमन सत इंसान अमानत खुदा सह पन तमाम कोशिश तलाश करान यमन दिम तुथ माहौल बन इत कन यमन शूबित पज मगर अमिस गि फिक्र आसन सही इमाम मूसा इब्न जाफर अलैहिस्सलातु वस्सलाम लोब अख नफर अली इब्न यख्तनी
तमिस फिक्रान टिक ना च रोज तागूतस मज च कर खदमत नमन विलाई यमन दियानाव हक पन मगर फिक्रान च गसक न ब्याख पत हारून बनन कह अ चीज माल मता गिफ्ट ऐशो अशरत च गसक फिक्री लिहाज तूता कवि आसन च गसक न अथ मज जम गसन कह वलो कि बुछुस न वनकस ज़ाहिरन अथ हुकूमतस मज मगर च कर यह काम हेकक च करित नजर थज नमन यम छी खुदाय सिन बंद यम छी तिम यमन सिन खुदा कथ करान मालिक अशतर सुन नाम पढ़ो अमीर अल मोमिनीन उस मालिक अशतर लिखान सह क्या तमिस तारान फिक्र यमन हुकूमत करने गोक या छी दीनी बय यम छी मुसलमान चुक मुसलमान छु यमन दीनी रिश्त या छी इंसानी रिश्त यमन या छी इंसानी बय या छी दीनी बय खुदान छी हक थोमुत नमन इत कनी कर पूर युत यम नेहक यम चार बय और योर यम वल सा आज गस जलसस मज लुक समझ कल गंज रजन कह यमन करामत यमन खुदा वनान लकद करमना बनी आदम तम यम तिम यमन खुदायन वोन यम बन मे खलीफ यमन कर सॉय नजर तिम तिस करान तिस करान वन ये काम गसान सारे खुद दुख तो दोद वलियस अमे रवायतन मज वन शब जुमा ये सन आमाल फर्जंद जहराज ब्रोट कन सह मा हकीन कर सह तमन दिवान नजर पत आसान दशवो अछो वालान तमिस सह इंसान बेहतरीन बरतरीन इंसान कामिल ये वुचान इंसान डल इंसानियत नश तमिस तरह फिक्र नमन क्या बनो तमिस यह दिलस दोद वथान यह दर्द ना दर्द यह तमिस रातस पे शंग दिवान सानि बजे आसान करान खुदाया व बख्श खुदाया यम द्राय न तित व बख्श ये हजरत ये खुतबे फदक छु क्या असली पान जनाब ज़हरा वनान यह दर्द दिल इस मे कोर मेन दिलन दुत न इजाजत ज़हरा च बे गर मुआशर गछ खराब ना मे दुत न दिलन मे दर्द दुत इस मे दग दिलस बह कड़स मस्जिद को बह द्रायस मे वोनू तह यह मे दिलस मज यह मे दर्द दिल यह कर मे व तुम मन तो या मत मन ज़हरा वदन तुम हेक्यो न यह कुन जाए साबित कर कि जनाब ज़हरान यूता अगर वोद वोदन दर्द पहलू सत न गर्च कि अत पहलुस तस दग मगर यह वदान वदान इंसान आज इमाम ज़मान अज्जल अल्लाह ताला फर्ज शरीफ वदान यह वदान अस इंसान गो क्या दिल नाजुक पुर अज मोहब्बत इन मज कीन इन मज हसद यम चीज इन मज यह पुर मोहब्बत कमन सत इंसान अमिस इंसान हता कि रवायत अज मासूम रवायत अगर तुह कह मुश्किल अस दिलस दग कत्या मासूम वदनावान पन्नो कारो सारी मोमिन सारी मुसलमान पर सानो कारो कत्या मासूम वदान ये तुम खुश गसान अस तसान खुश ये तुम कह दर्द दुख दोद वातान अस दग यह दर्द सरित दिल अस खतर पत वसील बनान यम उलमा यह फरमान पे वो तुम यूता खराब करी तुम कर यूता तुह यह वनान तु मगर तम पे दिलस मज तुह खतर जा इस रवायत इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम खुदा करें दर्जात अली आग सबस 15 तम पान कि खुदायन शीन नाबूद कर क्या तमो कर तिम असरार फाश यम तिमन हुकुम आमुत वन यम थो सिर अख दर्दमंद दिला वोत दगा कमिस सत कोरुक शियो अगर खुदा गजब ना गो दगा कमिस सत कोरुक तम वक्त किस वलियस सत वदनो कुस तम वक्त वली
تٔمۍ أنۍ تِم جمع کٔرِنۍ وۄنۍ نہ کینٛہہ راز یِم نہ ترٛٲیزیو نہٕ نٮ۪بر یَتھ چھُ وقت وٕنہِ تِم گٔے ژھٕنِکھ فاش کٔرِتھ ؤنِکھ دُشمَنن سۄ کٲم یۄس پگاہ گٔژھ گژھٕنۍ سۄ گٔے 10 ؤری پتھ سۄ گٔے 30 ؤری پتھ سۄ گٔے 100 ؤری پتھ یِم بنے جاسوٗس خۄدایَن دوٚپ نہ یہِ کوٚمٕے چھُ یِمو ؤلیَس میٲنِس دھوکہٕ دیُت یِمو ؤلی میون وَدنو مےٚ چھُ اَکوے بۄنہٕ زٔمیٖن پٮ۪ٹھ یہِ چھُ بٲندِوان کٮ۪ن تِمن سختین منٛز تہِ دُعا آسان یِمن کران یِمو وَدنوے نہ یِہوے درد مند دِل آو خۄداے پروردِگارا بہٕ گژھٕ قۄربان نۄم بچن اَمے چھِ دَپان نۄمن نِش گٔژھِو یِم أنِوُکھ ؤسیٖلہٕ اَتھ چھِ پننہِ جایہِ چھِ اِنشاء اللہ تُہۍ چھِو مومِن بہٕ ہٮ۪کہٕ پَنُن ؤنِتھ بہٕ ہیوٗ موٚکُر گژھٕ اِمام حُسینَس برونٛٹھ کَنۍ پتہٕ دَپہٕ خۄدایا بہٕ چھُسے آمُت بارگاہہِ اِمام حُسین آسان کُس کِتھ کٔنۍ مگر مےٚ چھِ اَکٲے اُمید شاید اکھ زٕژ ما آسہِ مےٚ اِنسٲنیتٕچ تہٕ یہِ اِنسانہِ کٲمِل یُس اَتھ قبرِ منٛز شیٚنگِتھ چھُ سۄ زٕژ پرزنایہِ یۄس پروردِگارا نہ وُنہِ چھُس اکھ رژھا موٗجوٗد اگر أتھۍ أکِس رژھِ تھپھ گژھٮ۪س اِنسان بنہِ یہِ چھُ یِوان مےٚ شفیع خۄدایا وۄنۍ چھُ یہِ آمُت بخش سعید الشہداہن کیٛاہ کوٚر کربلاہس منٛز وُدُن تیوٗتاہ وُدُن کمہِ خٲطرٕ اصلن یِتھ کٔنۍ عرض کوٚرُم جِنابِ زہرا چھنہٕ ودان مےٚ پھٕٹرووُکھ پہلو ولی اللہن چھِ یِم کامہِ گژھِ اکھ پیغمبر سُہ ترٛووُکھ تِلہٕ گرایہِ منٛز بیاکھ پیغمبرس تٔمِس کوٚرُکھ آرٕ بیاکھ خۄدِ حضرت پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کۭتیاہ رنگہٕ رنگہٕ مُصیبت یِمن چھُنہٕ جسمی درد کینٛہہ امہِ سۭتۍ چھِنہٕ یِم ودان یِمن چھُ روحس درد گژھان ییٚلہِ موج وٕچھِ تمام شُرۍ گٔے آوارٕ یہِ کیٛاہ کرِ یہِ وَدِ سعید الشہدا چھُ کربلاہس منٛز اِستاد روزان دِوان چھِ نظر 32,000 نفر گژھن جہنمس 32,000 نفر گژھن جہنمس اِمام حُسین چھُ ودان پروردِگارا یہِ چھُ اِنسان یہِ چھُ بناوان اِمامس اِنسانن ہُنٛد اِمام یہِ چھُ اِستاد روزان پتہٕ کران یِمن موٲعظ ہتا گوٚو کیٛاہ بہٕ چھُس فاطمہ زہرا سُنٛد بہٕ چھُس علی مرتضیٰ سُنٛد یِوان پامایات شاید ما کانٛہہ چیٖزا ما رلٮ۪کھ جہنمس گٔژھۍ نہٕ گژھٕنۍ عرض کران یا ابا عبداللہ ژٕ چھُکھ نا وٕچھان یِمن چھِ دِلن کُفُل لٔگمٕتۍ یِم چھِ آمٕتۍ شمشیر ہٮ۪تھ ژےٚ مارنہِ اِمام دپان شاید ہدایت ما گژھِ اکھ نفرا تہِ اگر سیوٚد گژھِ کٲفی چھُ پتہٕ پران موٲعظ شمشیر نہٕ وایان موٲعظ پران امیٖر المومنیٖن علیہ الصلوۃ والسلام جنگس نیران سوزان کہِ دپان یِمن پٔرِو قرآن دپان یا علی یِم چھِ جنگ کرنہِ آمٕتۍ دپان بہٕ چھُس نہٕ جنگ کرنہِ آمُت بہٕ چھُس یِمن موٲعظ کران اگر اِنسان بنن ٹھیٖک چھُ وۄنۍ یِہوے ؤلی وٕچھ یِم اِنسان چھِ جہنمس اکہِ اکہِ گژھان بیٚیہِ کتھ جہنمس ییٚتہِ نہٕ مۄکلنٕے یِم یہِ چھُ شمشیر وایان مگر أچھ تہِ چھُس آسان وسان اگر ژٕ توبہٕ کرہکھ ہور بخشنس نہ زٕژ اکھ اِنسٲنیتٕچ ٲس تٔمِس منٛز کہِ علما چھِ فرماوان ییٚمہِ ساتہٕ اِمام حُسینن تٔمِس ووٚن گژھ موج بیٚہنے دۄکھس ہور کمانڈر 100 نفر پنُن یا ابا عبداللہ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ چانہِ ماجہِ ؤنِتھ کیٛاہ تانۍ اوس ہورس منٛز یِتُے یوت وَنُن گۄناہ کوٚرے واریاہ بوٚڑ یعنی تھار یۄس دِلن ژٲنۍ سۄ ژٲنۍ أمی زینب ییٚمۍ ودنٲو سۄ ودنٲو ہُرن زینبس ییٚمۍ عاشورا برونٛٹھ عاشورا ہوو سُہ اوس ہور مگر اکھ چیٖزا اوس أمِس یا ابا عبداللہ نہ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ یہِ لفظ ژےٚ ؤنِتھ کیٛازِ چٲنۍ موج چھِ واریاہ اِمام حُسین دوٚپ یِہوے یاد أمِس چھِ میٲنۍ موج یاد لِذا ییٚلہِ آز توبہٕ ہیٚکیٛاہ گٔژھِتھ آ یَلہٕ درواز وَل بہٕ اوسَے ژےٚ پرٛاران بہٕ اوسَے ژےٚ بعضی چھِ الگ درُست چھا نادرُست چھا بعضی چھِ دَپان یُس محلت منٛز چھِ سعید الشہداہن شبِ عاشورا سُہ اوس یہِ تِہنٛدِ افرادن اگر کالے جنگ گژھِ ہا ہورٕ کتہِ لبہِ ہا نجات پرٛاران چھِ یِم آسان کہِ یی نا کانٛہہ وَنہِ نا کانٛہہ أسۍ تُلہون پانس وۄنۍ یِمن خۄداین دِلس قُلف لوگمُت آسان چھُ تِمن چھُ گۄڈٕنیتھ یِہوے دردٕے نِوان تِمن چھُنہٕ آرا پارا یِوان کٲنٛسہِ کُلیتن
हत्ता न अमिस इंसान सह खतर वदान खतर वदान यह दर्द सत बरित दिल उस करबलास अकवै न वारिया मगर सारे खुद अमिस तमाम गम व हम सह दिल मुबारक सईद शो ये करबला वोत नजरा कर सहरास पे असर आशूरा याद आखिर इत मे अर्ज कोर इंसान कामिल मोहब्बत सूर अमिस सारे हुंद मोहब्बत अमिस कंस नफरत अमिस तम सत नफरत इस खुदायन पन्ने दरगाह मज कोर ये अमिस वपरन हज नफरत आस पन्ने किस मोहब्बत वपरन मोहब्बत आस पन्ने किस मोहब्बत ये अमिस बेन ब्रो कन वाली यह क्या अमिस यह गुनाहगार खुदा कर दर्जात अली आज सो तम अंदाज बना दपान इमाम हुसैनस मंगुन मुश्किल गसान अगर सैल यीहस वन तमिस हाजत आसान वन इमाम दपान नीर चा द्राय हाज पत दपान या इमाम चने वन बूजत बस मे खुश गसान यह फैलाय अथ ब्रो अमिस वस खजालत अर्क यह क्या अमिस इंसान सुन मोहब्बत यह इंसान अगर मुश्किल मन हुसैन कतनस कड़ मुश्किल मज यह वली खुदा कतनस कड़ यह मोहब्बत यह मोहब्बत अमिस कह चीज करना कर्ज तमिस बेमारस गो सह वदान क्या वदान गम क्या यबना रसूल मे मरुन अत हक मगर मे कर्ज यह गम कम बुत गस तौर बस गम नेर गस आराम सा कर्ज वाले हुसैन नक यह दिल निजाम विलायत यम दिल बनावान यम दर्द सत बरित आसान इस जुल्म कर मोहब्बत कर फकत मोहब्बत कर निजाम विलायत मज फकत मोहब्बत वन ये अमिस इंसानस बेन वात ब्रो कन वपर सत यूत गोस क्या कर तुम करो तसवुर अख हाजत मन जान सन आस या अबा अब्दुल्ला मे हाजत यह वदान हुन वदान कहीं यह वदान अमिस दपान या अबा अब्दुल्ला क्या वन पान मुसीबत मज बह हेक सा मुसीबत दूर कर ना हेक वह अमिस यह बेन बा यथ बियाबानस मज क्या गई यह सोरे रटान दिलस मज दोम मुहर्रम पे सुबह आशूरा तान बीट इत तिम हालात लिखमित कहे अहल बैतन सहे असहाबन तिम क्या दर्द दिल वनान सो कयामत दोस नजदीक नजदीक यम सारी गम दिल मुबारक सैयद शुहदा यह बरित दिल शब आशूरा बेन दिवान तसल्ली ज़ैनबस दिवान तसल्ली असहाबन वनान बशारत दिवान यम तिहिंद गम तिम रटान दिलस काश न दिवान महसूस करने कि हुसैन सुन दिल गाह गाहे कल शरीफ सर शरीफ थवान बोन कुन पत आसान लच लच वदान ओश आसान त्रावान ये सुबह वोत यम सात कत्ल लगिन इंसान गसन अक्स अक्स गसान शांदस पे इंसान छना रावान बस वदान साफ वदान हबीब द्राव मुस्लिम द्राव होर द्राव जोन द्राव यमन सारनी गो तो वुदना इन दर्द मन दिलन वुद वैल अकबर द्राव नहज इमाम नहज वजन इमाम कत वज इमाम सब्र बुड़ अम सा इंसान अख शुंगमुत अमिस इंसान यह पर्जनावन यह सह इंसान युस अम इंसान तरबियत कोरमुत यह अमिस ब्रो कन वत क्या अद क्या कर यह फरियाद दिवान तसल्ली मिल सह ना यह अमिस तुलनावान थवान अत मज बदनन पे दिवान नजर नेरान यह गम तुस दिलस यह गम तुस दिलस अम पत बाकी कासिम चुस नेरान ओन चुस नेरान मोहम्मद चुस नेरान बय चुस नेरान बाबथुर चुस नेरान यम सारी वुचान यम गम जमा गसान कुन सात गम का संगीन कुन सात कह लकुट
हाला खुदा बेहतर जानन इमाम हुसैनस आशा कान लकुट गमा अत करबलास मज मिलमुन न अकि खुद बस अस दपो शायद अकबरस यलि वोट शांदस पे यह गम आ सारी खुद ज्यादा न ये वुचान अब्बास सदिस पदनस पे वोत तक बदल आलम गम दो खो दो खसान दो खो दो खसान यह गम ज्यादा ज्यादा गसान ज्यादा कुन सात इजहार करान दपान मे ना अचन वो गाश मे ना अथ गाश करान मे ना हेकती बस सोरियोस मे फुट कमर बह ना हेकान पक वो बोजस कुस वुछस कुस क्या तरफ और तिमन दिल तिम वुचान यह वली खुदा वदान क्या वदनावान क्या वदनावान बस ना शायद दिलस रूदस कम पहम वन गोस न गम बराबर कह शुरतुन बच कोर अथस पे जब अम पे कुस गम वन अम पे क्या कर यह तुलान अथ हर लगावान खून पे वुचान खुदा खुदाया हुसैन सुन दिल आव भरित अम्मा चा वगर मह मे बोज चा वगर मह ुक सोरे क्या यह माल चोन ऐ न्यूत मे सब्र मगर दिल छुम भरित क्या आसार आय कुन वक्त लबन यस यी अथ सईद शोदा कूता गमगीन गुमुत सह यमन बदन पे वातान मुख्तलिफ हालतन बासान कि ना वो फुट वो वथ थोद कह अम्मा यम सात कुन जुन रूद ये खीम गाह मज नेरान कतल गाह पे फेरान वापस वापस शायद यह गम सारियों खुद बोड़ क्या नेरन जहाद कर तकलीफ अमा नेरान वापस याबा अब्दुल्ला वापस क्या कल थवान बोन कुन नेरा वापस रुखसत मंगने आव 2-3 लट याबा अब्दुल्ला वुनिक ताम जू सह दितु मोन जू अकबरस मज सह दितु मोन जू अब्बासस मज सह दितु अमा वन नामूस दिन वह ज़ैनब दिन यह दिल पचा हको वन यह सारी खुद बोड़ गम क्या फातिमा ज़हरा कोर आए हिजाब इमाम हुसैन नेरान वापस करान नजर अत खीमगाहस कुन कम काला गीमगाह आसम करान ज़ैनबस कुन नजर कम काला चादरा आसस कह यमन शुरन कुन करान नजर कम काला गसन बियाबानस फेरान यह बोड़ गम वन अत इलाज थोमुत अगर कंस दिलस मज गम आलाज नाल मत रटजो अमिस सत करजो अमिस दपजो बाव ऐ क्या दिलस मज बोजो कम दित ये बाय अमिस दिलुक बार कम अमा सईद शोदास कुस आव ब्रोट कन दोपुस या हुसैन सुबह आशूरा पे गम या दिलस मज अकबर कोरुई शहीद असगर कोरुई शहीद अब्बास कोरुई शहीद यम सारी मारी वल वह गम हेत द्रामुत मैदानस मज वो आई दिमो तसल्ली कस रोटा नाल मत अमा ना सजा परहस कन लायहस तीर लायहस और
तसल्ली म्यूलुक न दोपुक ना वन क्या पर वन क्या पर अम पे ब्यूठ यह गमो सत भरित सईद शुहदा दोपुक यह क्या ब्यूठ अर्ज करवोस आग सान ऐ क्या ठहरो दपा बह थोकमुत बस लूसमुत बह कर जहाद अम्मा थो कम से कम मया कर सब्र बुछ लोसमुत दोपस ना या हुसैन वन क्या गम यम ऐ दिलस मज गसन कन्या लायक सलायक पेशानी सईद शुहदा सद पेशानी इमाम हुसैनस गम अगर खून जमीन पे पेम जमीन पे गस अजाब नाजिल नमन गस अजाब नाजिल इमाम हुसैन बुथिस वथरावा खून वदान खून वथरावान नजर कर आसमान कुन परवरदिगारा सु रूज शाहिद चान पैगंबर सनि उम्मतन क्या कोर मे सत वथरावा खून खून गसान चोर तम पत तुलानी पीराहन अरबी थोद क्या छुस करुन खून छुस वथराउन खून छुस वथराउन तामत गई जाया नमूदार कस जाय रसूल खुदा दपान या अली हुसैन रटुन हुसैनस कर थप पत दिवा बोस या अली यह पीराहन तुलस थोद पत दिवा यथ जाय बोस असहाब वुचान या रसूल अल्लाह दिलस मज क्या दिलस मज क्या तुझ दिलस बोस दिवान पैगंबर ने कहीं वनान गोया वनान ये करबला पगा वात ये आशूरा गछ ये मेनिस हुसैनस गम ये दिलस मज आसन ये दिल ये जाय ततनस नुमाया गछ क्या गछ तुह मा वोस करबलास मज तुह मा वोस करबलास मज तुह वुछू ये जाय नमूदार गई त्रुशाखल तीरा यार दिल नाज़रीन इमाम हुसैनस लगे वतील चटने
اللهم عجل فرج ولينا وصاحب الزمان. اللهم اجعلنا من اعوانه وانصاره ومن شيعته ومواليه. اللهم اجعلنا من المستشهدين بين يديه. الهي عاقبة ايمانك اسعد.